कायनात रब ज़ुल-मन ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वला तक़फ़ु मा लैसा लक बिही इल्मुन इन्नस-समअ वल बसरा वल फुअदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मस्ऊला। फरमाया उस बात के पीछे ना पड़ो जिसका तुम्हें इल्म ना हो। और इंसान के तमाम आज़ा से मिश्र के दिन अल्लाह करीम सवाल करेगा। अगर इंसान ने दुनिया की ज़िंदगी नेक कामों में गुजारी होगी, जिस अज़ू के साथ उसने जो भी नेक अमल किया होगा, फरमाया उसके अज़ा उसके नेक अमल पे गवाही देंगे। और जिस इंसान ने सारी ज़िंदगी गुनाह में गुजारी होगी, बुराई में गुजारी होगी, तो इसके वजूद के जिस अज़ू ने जो बुराई भी की है, वो अज़ू उस बुराई के बारे में गवाही देगा वहाँ पे। उसी सिलसिले में हमारा मौजू चल रहा था चुगलखोरी पे, कि चुगलखोरी भी ऐसा एक गुनाह है कि जो इंसान ज़ुबान से करता है। और जो इंसान चुगलखोरी करेगा ज़बान से, फरमाया ये ज़बान महशर के दिन उसके चुगलखोरी पे गवाही देगी। और उसके अलावा भी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चुगलखोरी की मज़म्मत बहुत सारे हदीस मुबारक के अंदर बयान फरमाई है। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि सबसे बड़ा गुनाह चुगलखोरी है। और चुगलखोर इंसान फरमाया तमाम इंसानों में बुरा और बदतरीन किस्म का इंसान है। और हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया 8 किस्म के लोग जन्नत से महरूम होंगे। महशर के दिन अल्लाह करीम इंसान के अच्छे और बुरे अमल के हिसाब से उसे जन्नत और जहन्नम से नवाजेगा। लेकिन फरमाया 8 किस्म के लोग ऐसे होंगे कि जो अज़ली बदबख्त होंगे और इन्हें अल्लाह करीम जन्नत से महरूम रखेगा। फरमाया पहला इंसान शराबी, कि जो इंसान कसरत से शराब पीता है, फरमाया ये जन्नत से महरूम इंसानों में से शामिल है। और फरमाया दूसरा इंसान ज़ानी, ज़िना करने वाला इंसान भी जन्नत से क्या है, महरूम है। और फरमाया जुल्म करने वाला इंसान, दुनिया की ज़िंदगी में इंसानों के साथ जुल्म करने वाला, जानवरों के साथ जुल्म करने वाला, चाहे वो जुल्म किस नौइयत का भी हो, फरमाया ये जालिम इंसान जन्नत से महरूम रहेगा। और उसके बाद फरमाया गाने बाजे सुनने वाला इंसान, जो इंसान कसरत से मौसीकी सुनता है, गाने बाजे सुनता है, फरमाया ये इंसान भी जन्नत से महरूम है। और फरमाया इसके साथ गाने बाजे कहने वाला इंसान, गाने गाने वाला इंसान, फरमाया गाने वाला इंसान भी जो है वो जन्नत से महरूम रहेगा। और 8वें नंबर पे साथ फरमाया चुगलखोर इंसान, जो इंसान दुनिया की ज़िंदगी में चुगली करता है, फरमाया ये इंसान भी जन्नत के दिन महशर के दिन जन्नत से क्या है, महरूम इंसान है। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने मज़ीद फरमाया चुगलखोर इंसान की दुआ कबूल नहीं होती, चाहे ये जितनी भी दुआ करे, जितने भी नेक अमल करे, जब तक ये चुगलखोरी से तौबा नहीं करेगा, फरमाया इसकी दुआ अल्लाह करीम कबूल नहीं करेगा। जिस तरह वो मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का किस्सा था, कहत साली के वक़्त 70,000 की कौम है और मूसा अलैहिस्सलाम की इब्तिदा में नमाज पढ़ती है, इस्तिस्का की नमाज। और इस्तिस्का की नमाज पढ़ने के बाद जब दुआ करते हैं तो बारिश होने के बजाय धूप मजीद तेज हो जाती है। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह करीम से दुआ करते हैं, मौला करीम हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं हुई? तो अल्लाह करीम ने फरमाया तुम्हारी कौम के अंदर एक चुगलखोर इंसान मौजूद है, जिसकी वजह से मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल नहीं करता। अब जब तक वो इंसान रहेगा, फरमाया दुआ कबूल नहीं होगी, अगर वो जाएगा नहीं तो मैं दुआ कबूल नहीं करूँगा। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान किया कि जो इंसान भी चुगलखोर है वो निकल जाए यहाँ से। अब यहाँ पे अल्लाह करीम की रहमत को देखिए, उस इंसान ने अल्लाह करीम के बारगाह में रो के दुआ की, मौला करीम मैं चुगली से तौबा करता हूँ, मुझे लोगों के सामने बेपरद ना कर देना। फरमाते जब उस बंदे ने दुआ की, आंखों से आंसू निकलते हैं, उधर से अल्लाह करीम रहमत की बारिश नाज़िल फरमाता है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर सवाल करते मौला करीम चुगलखोर इंसान तो निकला नहीं, दुआ क्यों कबूल हो गई? फरमाए मेरे कलीम उस बंदे ने तौबा कर दी है, मैंने उसे माफ़ कर दिया है, इसीलिए मैंने रहमत की बारिश नाज़िल फरमा दी है। और आज हमारे मुआशरे में हम देखते हैं हमारे ऊपर मुसीबतें आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, तरह तरह की तकलीफ़ें आती हैं,
دعائیں ہماری قبول نہیں ہوتی، گھروں میں سکون نہیں ہے، معاشرے میں سکون نہیں ہے، ہر انسان کسی نہ کسی ٹینشن میں مبتلا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ روایت میں اگر ایک محلے کے اندر ایک بے نمازی رہتا ہے، فرمائے آس پاس کے 40 گھروں پہ اللہ کی رحمت نازل نہیں فرماتا۔ جس معاشرے کے اندر گناہ کی نحوست ہوتی ہے، فرمائے اس منحوس انسان کی وجہ سے اللہ کریم آس پاس کے لوگوں پہ بھی رحمت نازل نہیں فرماتا۔ جس طرح کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم 70,000 لوگ ہیں، اس میں کتنے نیک لوگ شامل ہوں گے، کتنے عبادت گزار اس میں ہوں گے، کتنے اس میں شب بیدار لوگ ہوں گے، کتنے اس میں روزہ رکھنے والے لوگ ہوں گے، کتنے اس میں نیک عمل کرنے والے لوگ ہوں گے، لیکن ایک چغلخور کی وجہ سے پوری کی پوری 70,000 قوم کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ تو جب تک ہمارے معاشرے کے اندر اس طرح کے گناہگار موجود ہوں گے، اس طرح کی گناہیں موجود ہوں گی، تب ہم جتنی نمازیں پڑھیں، جتنی ہم استغفار کریں، جتنی ہم دعائیں مانگیں، اللہ کریم کی رحمت ہم پہ نازل نہیں ہوگی۔ رحمت کو لینے کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ معاشرے کے اندر سے برائی کو ختم کیا جائے۔ اور حضور علیہ السلام نے مزید فرمایا چغلخور انسان شیطان سے بھی بدتر ہے۔ اب شیطان تو ازلی بدبخت ہے جس پہ اللہ کریم کی لعنت قیامت تک برستی رہے گی، لیکن فرمایا انسانوں میں جو بندہ چغلی کرتا ہے، فرمایا وہ اس شیطان سے بھی بدتر قسم کا انسان ہے۔ اور مزید فرمایا کہ چغلخور انسان جو ہے یہ فسادی انسان ہے، معاشرے کے اندر اس کی وجہ سے بہت سارا فساد پیدا ہو جاتا ہے۔ اور فرمایا جو انسان فساد کرتا ہے اللہ کریم کی بارگاہ میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی۔ اصلاح کرنے والے کے انسان کا اللہ کریم کی بارگاہ میں بہت بڑا مقام ہوتا ہے، لیکن فرمایا اس کے بنسبت جو بندہ معاشرے میں فساد پیدا کرے گا، فرمایا اس فسادی انسان کی کوئی وقت اللہ کریم کی بارگاہ میں نہیں ہوتی۔ اور وہ سبب کیا ہوتا ہے؟ چغلخوری، کہ ایک انسان کی بات سنی دوسرے کو بیان کر دی، اس کے دل میں کھوٹ پیدا کر دی، اس کی بات سن کے تیسرے کو بیان کر دی، اس کے دل میں کھوٹ پیدا کر دی۔ 3 بھائیوں کے اندر فساد بن جاتا ہے ایک چغلخور کی وجہ سے، معاشرے کے اندر رشتہ داروں کے اندر فساد بن جاتا ہے ایک چغلخور کی وجہ سے، محلے داروں میں فساد بنتا ہے ایک چغلخور کی وجہ سے۔ فرمایا اسی لیے یہ چغلخور انسان بدترین قسم کا انسان ہے۔ کیوں؟ کہ یہ معاشرے کے اندر برائی کو پھیلاتا ہے، نیکی کو کم کرتا ہے، بھائیوں کو آپس میں لڑاتا ہے، معاشرے کے اندر فساد پیدا کرتا ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ اس کی نحوست کی وجہ سے اللہ کریم باقی لوگوں کی دعائیں بھی قبول نہیں کرتا۔ اور نبی کریم علیہ السلام نے مزید فرمایا زبان کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ زبان سے کبھی کسی کو گالی نہ دو، زبان سے کبھی کسی انسان کو گالی نہ دو، کبھی کسی قوم کو گالی نہ دو، کبھی کسی شخص کو گالی نہ دو۔ اور حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ گالی دینے والا انسان فاسق انسان ہے اور یہ منافق انسان ہے۔ فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق انسان جہنم کے نچلے طبقے میں ہوگا۔ اور فرمایا دنیا کی زندگی میں جو انسان کثرت سے گالی دیتا ہے، فرمایا یہ منافق انسان ہے۔ اور حجۃ الوداع کے اندر حضور نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن کی عزت بیت اللہ کے برابر ہے، ایک مسلمان کی عزت خانہ کعبہ کے برابر ہے۔ جس نے مسلمان بھائی کو گالی سمجھو سے خانہ کعبہ کو گالی دے۔ اور فرمایا گالی والے انسان کے زبان سے اللہ کریم نیک کام کی توفیق چھین لیتا ہے، اس کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی، اس کی بات کا کبھی اعتبار نہیں ہوتا۔ آج ہم زندگی میں دیکھ لیں گالی ہمارا معمول اور فیشن بن چکا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ قرب قیامت میں گالی جو ہے وہ اتنی عام ہو جائے گی کہ لوگ سلام کے بجائے گالی استعمال کریں گے۔ آج ہم آس پاس کے ماحول میں ذرا دیکھ لیتے 2 انسان آپس میں ملتے سب سے پہلے گالی دیتے ہیں، سلام کو چھوڑ کر گالی دینا، فرمایا یہ قرب قیامت کی نشانی ہے۔ اور اللہ کریم نے یہ بھی فرمایا کہ جو انسان کثرت سے گالی دیتا ہے، فرمایا یہ منافق انسان ہے۔ اور فرمایا منافق انسان جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں اللہ کریم اسے رکھے گا۔ عزیزان گرامی، ذرا سی اپنی زندگی میں ہم توجہ کریں کہ ہماری زندگی میں ایسے چھوٹے چھوٹے کتنے گناہ موجود ہیں کہ جس وجہ سے اللہ کریم کی رحمت ہم سے دور چلی جا چکی ہے۔ اس وجہ سے ہمارے گھروں میں برکت نہیں ہوتی، معاشرے میں برکت نہیں ہوتی، سکون نہیں ہوتا، ہر طرف جو ہے وہ بدامنی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ ہمارے چھوٹے چھوٹے گناہ جسے ہم نوٹس میں نہیں لاتے، لیکن فرمایا یہی گناہ جو ہے وہ انسان کی زندگی سے سکون اور قبر کے اندر سے راحت اور میشے کے اندر سے اللہ کریم